السلام علیکم سفیر بھائی، یہ آپ والا AK47 ہے جو اسنین بھائی نے آرڈر کروایا، آپ کے لیے اسپیشل بنایا، ادھر نام بھی لکھ دیا سفیر گوجر، ابھی ٹیسٹ فائر کرنا ہے انشاءاللہ، آپ دیکھ لو. سفیر گوجر، یہ آپ والا ریفل ہے، ابھی چیک ہو گیا، یہ جو اسنین بھائی نے آرڈر کروایا آپ کے لیے اسپیشل بنا ہے، یہ ڈیمن اینڈ ٹیکنیکل سے یہ تیار کردہ ریفل ہے، ٹھیک ہے.